السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، اس وقت مادر علمی دارالعلوم دیوبند سے ایک بڑی خبر آ رہی ہے جو ہم آپ سے شیئر کر رہے ہیں۔ ناظرین، انجمنوں کے سلسلے میں دارالعلوم دیوبند نے ایک ضروری اعلان جاری کیا ہے، جس میں لکھا ہے کہ مجلس شورا مناقضہ شعبان 1435 ہجری نے درج ذیل تجاویز منظور کی ہیں۔ طلبہ عزیز اس کی پابندی کریں، عدم تعمیل کی صورت میں سخت سزا کے مستحق ہوں گے۔ دارالعلوم میں موجود چھوٹی بڑی انجمنوں میں سے ہر انجمن کا اساتذہ دارالعلوم میں سے کوئی سرپرست ہونا ضروری ہے۔ اساتذہ سے سرپرستی کی منظوری حاصل کرنا بھی لازم ہے۔ انجمن کے صدور و نظماء کو پابند کیا جاتا ہے کہ وہ انجمن کے جملہ حسابات کی جانچ اپنی انجمن کے سرپرست سے کرا کر تفصیلات دفتر دارالاقامہ میں داخل کریں۔ رسید کے ذریعے انجمنوں کے بیرونی چندے پر مکمل روک لگا دی گئی ہے۔ انجمنوں کو رسیدیں چھپوانے کی اجازت نہیں ہوگی، اور موجودہ رسیدیں دفتر دارالاقامہ میں جمع کرا دیں۔ انجمنوں کے افتتاحی و اختتامی پروگرام دارالعلوم ہی کے کسی اساتذہ کی نگرانی و سرپرستی میں منعقد کیے جائیں، باہر سے کسی علمی یا غیر علمی شخصیت کو دعوت نہ دی جائے۔ یہ پروگرام احاطہ دارالعلوم میں کیے جائیں اور مائک کا استعمال نہ کیا جائے۔ صرف بڑی انجمنوں کو بضرورت مائک استعمال کرنے کی اجازت ہوگی۔ سجاد لائبریری، النادی، مدنی دارالمطالعہ، شعبہ مناظرہ، زینت القرآن کا شمار بڑی انجمنوں میں ہوتا ہے۔ ان پروگراموں میں صرف اعتدال کے ساتھ کیا جائے، جس کی نگرانی سرپرست محترم فرمائیں گے۔ موجودہ انجمنوں کے علاوہ کوئی نئی انجمن بلا اجازت قائم نہ کی جائے۔ گزشتہ چند سالوں سے بعض جماعتوں کے طلبہ ابتدائے سال میں باہم چندہ کر کے اساتذہ کی نشست کے لیے چادر، تکیہ وغیرہ خریدتے ہیں، اور اختتام سال پر بڑی قیمتوں پر ان کو نیلام کر کے اور مزید چندہ کر کے دعوتیں کرتے ہیں، اور اس میں طرح طرح کی خرابیاں سامنے آ رہی ہیں۔ اس لیے طلبہ کو ہدایت دی جاتی ہے کہ حسب ضرورت اساتذہ کی نشست کے لیے اشیاء کا انتظام دفتر تعلیمات کے ذریعے کیا جائے گا۔ طلبہ اس کے لیے چندہ نہ کریں اور نیلامی سے کلی طور پر گریز کریں۔ اسی طرح اختتام سال پر طلبہ کی طرف سے دعوتوں کا سلسلہ بھی مکمل طور پر بند کیا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ دارالعلوم دیوبند کا اعلان جو اس نے اپنے طلبہ کے لیے جاری کیا ہے۔ اس پر آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔